बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। मैं हूं मुर्तज़ा डार। अफ़गानिस्तान से अमरीकी फ़ोर्सेस इनखला मुकम्मल कर चुकी हैं और ये तालिबान की फ़तह डिक्लेयर की जा रही है। क्या ये फ़तह तालिबान की है या नहीं है, इस पे आज बात करेंगे। अगर आप मुझसे पूछें तो ये तालिबान की फ़तह बिल्कुल भी नहीं है। ये अमरीका का प्लान है और उस प्लान का एक हिस्सा है जिसमें तालिबान को यहाँ पर टेक ओवर यानी अफ़गानिस्तान पे टेक ओवर करना है। मैं आपके सामने कुछ विड्रॉल के और इस 20 साला जंग के कुछ बिल्कुल 2-4 हक़ाइक़ रखता हूँ और उसके बाद हम आगे इस डिबेट को बढ़ाते हैं। पहली चीज़ ये है कि इस 20 साला जंग में तकरीबन 2500 से ज़ायद अमरीकी फ़ौजी मारे जाते हैं। 47,000 से ज़ायद आम शहरी यानी जो आम अफ़गानिस्तान के अंदर सिविलियंस रह रहे हैं वो मारे जाते हैं। 51,000 इसमें जंगजू मारे जाते हैं, जिसमें तालिबान और बाकी दीगर ग्रुप्स या दीगर धड़ों के जंगजू या फाइटर्स से जो इनसे लड़ रहे थे। 444 इमदादी कारकुन मारे जाते हैं, जिसमें रेड क्रॉस, USAID और मुख्तलिफ़ तंजीमों के लोग हैं। 72 सहाफ़ी इसके अंदर मारे जाते हैं इस 20 साला जंग के अंदर। इस 20 साला जंग से अमेरिका ने क्या खोया क्या पाया के नाम पे बहुत सारी डिबेट्स हैं जो दुनिया के अंदर जारी हैं, और उन डिबेट्स का क्रक्स ये निकलता है या उसका लुबे लुबाब ये निकलता है कि पहली चीज़ के बैठ के बातचीत के ज़रिए मसले का हल होना चाहिए। गोली किसी भी चीज़ का सलूशन नहीं है, एक। और दूसरा इसका हल ये निकलता है कि अमेरिका, या दूसरा जो लोग एनालिसिस निकालते हैं वो ये है कि अमेरिका को 20 साल के बाद यहाँ से शिकस्त हुई है, जबकि ऐसा दुनिया की कंजम्पशन के लिए एक आम सतही गुफ्तगू करने के लिए ऐसा ही है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन अगर आप डॉट्स कनेक्ट करें तो आपको बहुत सारी चीज़ों की रियलिटी सामने आने लग जाती हैं। जूलियन असांज, जो लोग इसके बारे में जानते हैं, उसकी सिर्फ एक स्टेटमेंट जो है मैं आपसे शेयर करता हूँ, जो अमेरिका के बारे में उसने कही, क्योंकि वो अमेरिका के बहुत सारे राज जानता था। उसने कहा कि अमेरिका कहीं पे भी जंग ख़त्म नहीं करता, वो हमेशा जंग का आगाज़ करता है और उसको जारी रखता है, कभी भी उसका विड्रॉल नहीं होता या कभी भी उसकी जंग ख़त्म नहीं होती। सो ये उसी की कॉन्टिन्यूटी है जो अब यहाँ पर होने जा रहा है। यकीनी तौर पे अमेरिका अपनी जंग यहाँ से ख़त्म कर चुका है फिज़िकली, लेकिन इनडायरेक्ट तरीके से अमेरिका अपनी जंग यहाँ से लड़ता रहेगा। अमेरिका ने अपना और अपने इत्तेहादियों का यहाँ से विड्रॉल किया और उसने कहा कि जो काम हम यहाँ पे बैठ के कर रहे थे अब हमारी जगह यहाँ पे कोई और करेगा। और अफ़गानिस्तान के अंदर अनरेस्ट था, अनरेस्ट है और अनरेस्ट रहेगा, और यहाँ पे अनरेस्ट रहना हमारे बहुत सारे मफादात हैं जिसको केटर कर रहा है। अफ़गानिस्तान के अंदर अनरेस्ट होगा, इस हवाले से वैसे हमारी पुरानी वीडियो भी मौजूद है, आप अपनी स्क्रीन पे लिंक देख सकते हैं। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप इसकी एग्जैक्ट डिटेल में जा सकते हैं कि यहाँ पे कौन सी ग्रेटर गेम है जो अमेरिका खेल रहा है। लेकिन आपको एक रीकैप फिर दे देता हूँ कि आप इस नक्शे पर नज़र दौड़ाएँ तो ये अफ़गानिस्तान है, और इस अफ़गानिस्तान के नेबरिंग कंट्रीज़ आप देखिए, जिसमें उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमानिस्तान, ईरान, पाकिस्तान और चाइना है। इन तमाम के बॉर्डर्स मिलते हैं अफ़गानिस्तान से। इन तमाम के अंदर 3 बड़े प्रॉब्लम हैं जिसको केटर कर सकता है अमेरिका और इसराइल। ईरान सबसे बड़ा मसला उसका अमेरिका और इसराइल के साथ है, और आजकल इसराइल के साथ तो खैर बहुत ही किस्म की जो है उसकी मुठभेड़ शुरू हो रखी है। दूसरी तरफ है चाइना। चाइना का बहुत छोटा सा बॉर्डर है जो लगता है अफ़गानिस्तान के साथ, लेकिन ज़्यादातर उसके मामलात CPEC से जुड़े हैं, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव से जुड़े हैं, जो 70 ममालिक में जा रहा है, जिसमें यूरोपियन और अफ्रीकन नेशंस हैं, जिसका पहला मुल्क पाकिस्तान है। आप तसव्वुर कीजिए अगर वो एक ईंट या पहली ईंट हिला देगा तो किस तरह दीवार खड़ी होगी, किस तरह जो है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव आगे तक जाएगा। ना ट्रैफिक जा सकेगी ना आ सकेगी। जब बेल्ट एंड रोड नहीं चल सकेगी तो ज़ाहिर है यहाँ पे किसी भी किस्म की ट्रेड नहीं हो सकेगी। तो वो ये चाहता है कि यहाँ पे इंसर्जेंसी हो, वो ये चाहता है कि यहाँ से चाइना को काउंटर किया जा सके, जो इसका अमेरिका का इस वक्त सबसे बड़ा दुश्मन है, जो अमेरिका का इस वक्त सबसे बड़ा प्रॉब्लम है दुनिया में। अमेरिका इस वक्त सबसे ज़्यादा वरिड है, सबसे ज़्यादा फोकस्ड है, सबसे ज़्यादा उसने तवज्जो दे रखी है वो चाइना पे दे रखी है, और उसको हर महाज पे वो काउंटर करना चाहता है। टेक वॉर उससे वो अलहदा लड़ रहा है, फ़िज़िकल उसने इनडायरेक्ट अफ़गानिस्तान के रास्ते से शुरू कर रखी है। तालिबान अब ये करेंगे कैसे और ये मुमकिनात में से किस तरह मुमकिन है, मैं आपके सामने कुछ हक़ाइक़ रखता हूँ और मैं चाहता हूँ कि आप थोड़ा सा ज़रा इस तनाज़ुर से भी चीज़ों को देखें। किसी भी मुल्क को, किसी भी जिरगे को, किसी भी गांव को, किसी भी कस्बे को, कोई भी चीज़ जिसको आपने गवर्न करना हो या चलाना हो,
تو اس کے لیے پیسے لگتے ہیں. پیسوں کے بغیر معاملات آگے نہیں چلتے, اور پیسے وہ چیز ہے جس میں بالکل پریکٹیکلٹی سامنے آتی ہے. خواہشات, ایموشنز اور یہ ساری چیزیں پیچھے ہو جاتی ہیں. 3.25 سے 4 کروڑ کے قریب آبادی ہے افغانستان کی. ان کو اب کھانا پینا چاہیے, کھانا پینا آئے گا تو معاملات زندگی ان کے چلیں گے, اور خالی اگر کھانا پینا آئے گا تو معاملات زندگی چل جائیں گے, لیکن اس طرح نہیں چلیں گے جس طرح چلنے چاہیے. افغانستان کی 3 بڑی جو پاورز تھیں یا 3 بڑی آرٹریز تھیں جس کے ذریعے اس کو پیسہ آتا تھا, ان تینوں کو امریکہ نے بلاک کیا, جس میں پہلا بذریعہ IMF ہے, دوسرا ورلڈ بینک ہے, اور تیسرا جو افغانستان ڈیولپمنٹ پروگرام کی مد میں $9 بلین امریکہ خود دیتا تھا, وہ بھی اس نے بند کیا ہے. یہ 3 مین آرٹریز ہیں جس سے کہ یہاں پہ فیول آتا تھا, وہ بند ہو چکا ہے, اور اس کے کھلنے کے امکانات فی الحال کہیں پہ بھی نظر نہیں آتے. یعنی کہ عام لفظوں میں یہ کہہ دیتے ہیں کہ اکنامک انسٹیبلٹی, یعنی بھوک ہوگی, پیاس ہوگی, ننگ ہوگی تو یقینی طور پہ پھر تلوار نکلے گی, پھر بندوق اٹھے گی اور ایک دوسرے سے چھینا چھپٹی ہوگی. جب ایک دوسرے کا گلا آپ چیر دیں گے اور ایک دوسرے کا پیٹ پھاڑ دیں گے اور اپنا پیٹ آپ بھر لیں گے, تو اس کے بعد ظاہر ہے وہ بھی ختم ہو جائیں گے, یا ایک لمٹ تک آپ ان کو جو ہے ان سے جوس نکال سکتے ہیں, تو آپ کو بندوقوں کا رخ دوسری جانب کرنا ہوگا. تب وہ وقت ہوگا جب بندوقوں کا رخ ہوگا چائنا کی جانب, پاکستان کی جانب, سینٹرل ایشین, ترکمانستان, تاجکستان ان کی جانب, اور ترکمانستان, تاجکستان, ازبکستان کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ بھی انریسٹ ہو تو امریکہ اپنے پرانے دشمن رشیا کو نکیل ڈال سکتا ہے, یہاں پہ وہ اس کو بہت ٹف ٹائم دے سکتا ہے. اب اقتصادیات از دی سیکنڈ تھنگ. پہلا امریکہ کا ہدف, پہلی امریکہ کی کوشش یہ ہے کہ وہ طالبان کو گھٹنوں پہ لائے, اس کو راضی کرے اور اس کو اس چیز پہ منوائے کہ بھائی تم ہماری شرائط تسلیم کرو گے, یہاں پہ انریسٹ ہوگا تو ہم تمہیں یہ فنڈز دے دیں گے. اب اگر طالبان کہتے ہیں ہم نے ایسا نہیں کرنا, جو کہ وہ کہہ رہے ہیں, طالبان کہتے ہیں ہم بدل چکے ہیں, ہم پیس لونگ ہیں, ہم عورتوں کے حقوق کی بات کرتے ہیں, ہم نوکریوں کی نارمیلٹی کی بات کرتے ہیں, جو ہمارے بارے میں ایک تاثر تھا یا جو ہم کر کے آ چکے ہیں, گل کھلا چکے ہیں, ہم وہ نہیں ہیں, ہم بدل چکے ہیں, تو تب بڑی مشکل ہے, اور اس مشکل کے اندر امریکہ کو کوئی نہ کوئی حل تلاش کرنا ہے. تو تب یہاں پر رول پلے ہوگا ایسی پاکٹس کا اور ایسی جگہوں کا جو اب ہی ایکٹیو ہیں. میں آپ کو اس کی کچھ مثال لے دیتا ہوں. ناردرن الائنس یعنی کہ شمالی اتحاد جو افغانستان کے اندر ہے, پنجشیر جو ایک پروونس ہے, ایک علاقہ ہے جہاں پہ اس وقت احمد مسعود جو ہے, جو احمد شاہ مسعود کا بیٹا ہے, اس کا اس وقت قبضہ ہے. پنجشیر کے اندر اس وقت لڑائی جاری ہے اور اچھی خاصی لڑائی جاری ہے, اور اس لڑائی کے اندر طالبان کا کہنا یہ ہے کہ پنجشیر کے کچھ بندے ہیں جو ہم نے مارے ہیں, اور پنجشیر والوں کا کہنا ہے کہ 7 سے 8 طالبان ہیں جو ہم نے مارے ہیں. کنفرم رپورٹس یہ ہیں کہ انٹرنیٹ کی سپلائی پنجشیر کے اندر جو تھی وہ بند کی جا چکی ہے, ٹیلی کمیونیکیشن کے جو رابطے تھے موبائل سگنل سے وہ بھی بند کیے جا چکے ہیں تاکہ ان کا رابطہ آؤٹر ورلڈ کے ساتھ نہ ہو. گرینڈ بڑا آپریشن پلان ہو چکا ہے, اور اس وقت ہیوی آرٹلری جو راؤنڈ ہے وہ فائر ہو رہے ہیں, اور ایک خیال یہ کیا جا رہا ہے کہ امر اللہ صالح جو وائس پریزیڈنٹ ہے, اشرف غنی کا جو نیکسٹ تھا, وہ ان کے ساتھ چونکہ رابطے میں ہے, اور ان کے حوالے سے بہت ساری سٹیٹمنٹس, ٹویٹس جو ہے وہ بیانات کو فلیش آؤٹ کر رہا ہے, دنیا کے آگے پیش کر رہا ہے, اور طالبان کا گندا امیج پورٹرے کر رہا ہے, اور اصل افغانیوں کی بات کر رہا ہے, اور یہ کہہ رہا ہے کہ طالبان ہائرڈ گن ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ طالبان کرائے کے قاتل ہیں, وہ یہ کہتا ہے کہ یہ امریکہ کے پٹھو ہیں, وہ یہ کہتا ہے کہ امریکہ ان کو خود پاور میں لے کے ہے, اصل طاقتیں ہم ہیں. اب امریکہ طالبان کو لے کے آیا, یا امریکہ ناردرن الائنس کم امر اللہ صالح کی سپورٹ کر رہا ہے, یا امریکہ داعش یا ایسی تنظیموں کو سپورٹ کر رہا ہے جو ایک عام خیال, ایک عام رائے پائی جاتی ہے کہ داعش امریکہ کی ہی پیدا کردہ ہے. تو کیا یہ بھی ایک حقیقت ہے یا ایک فسانہ ہے؟ آنے والے وقت میں بہت ساری چیزیں ہیں جس کے اوپر کلیئرٹی ہوگی, لیکن ایک چیز ہے جس کے اوپر کلیئرٹی ہوتی دکھائی دے رہی ہے, وہ یہ ہے کہ امریکہ نے جو جنگ لڑی, اب وہ جنگ امریکہ خود نہیں لڑے گا اور وہ کسی اور سے لڑوائے گا, اور اس کا اس وقت بندوقوں کا رخ نیبرنگ کنٹریز کی طرف ہوگا. پاکستان میں موجود جتنے بھی پالیسی میکرز ہیں وہ اس چیز کی حدت اور شدت کو سمجھتے ہیں, اس چیز کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کاربند ہیں, اور اسی چیز کے لیے وہ بہت سارے انیشیٹوز اور سٹیپس ہیں جو لے رہے ہیں. ہمیں اپنی آنکھیں اور کان یقینی طور پہ کھلے رکھنے ہوں گے. پاکستان کے لیے آنے والے 6-8 ماہ یا 1 سال
کا جو دورانیہ ہے وہ انتہائی سینسٹیو ہے. حالات اس 6-8 ماہ کے بعد ابتر ہونے کے کافی زیادہ چانسز ہیں. امید اچھی رکھنا بہت اچھی بات ہے، لیکن ریالٹی کو سمجھنا اور سامنے رکھنا عقل مندی اور دانش مندی کہلاتی ہے. ہم کوشش کریں گے خطے کی بدلتی صورتحال کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ رکھیں. اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.